मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप हजरात अल्लाह के पाक कलाम को सुन रहे हैं। अल्लाह की मुक़द्दस किताब और अल्लाह का पाक कलाम की सूरत नंबर दूसरी है जो आले इमरान है, और आले इमरान की आयत नंबर 31 और 32, 33, 34 ये चंद आयत आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले जो कुरान पाक का पैगाम और दर्स आपने सुना था वो इस बात को लेकर था कि दुश्मनान इस्लाम की मवालात और उनकी दोस्ती से अल्लाह ने मना किया। दुश्मनान इस्लाम की दोस्ती और उनकी मवालात, उससे मना करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मोहब्बत का मयार बतलाया। आज के सबक में अल्लाह की मोहब्बत का मयार, और अल्लाह की मोहब्बत का मयार यह है कि अगर कोई आदमी, जिस तरीके से ये आयत तो उस वक्त नाजिल हुई कि जब वो वफद नजरान का, जो ईसाइयों का एक टोला, एक जमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मदीना तैयबा हाजिर हुई, और उन्होंने मजहबी गुफ्तगू में ये बात भी कही थी कि मसीह, हम उसकी इबादत करते हैं, और मसीह की इबादत हम इसलिए करते हैं और उसकी ताजीम इसलिए करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत को पाने के लिए। उन्होंने क्या कहा कि मसीह की ताजीम यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनकी ताजीम, उनकी इबादत हम इसलिए करते हैं ताकि अल्लाह की मोहब्बत हमें हासिल हो जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया कि नहीं, ये बात गलत है। सही ये बात है कि अगर वो इस मोहब्बत में यानी अल्लाह की मोहब्बत का दावा करते हैं अपने ख्याल के मुताबिक, तो उन्हें कह दो कि मेरे पैगंबर, आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और उनकी पैरवी पर आना होगा, उनकी पैरवी करनी होगी। यानी अगर किसी को दुनिया में आप लोग अल्लाह की मोहब्बत का दावा करता हुआ सुने तो उसका इम्तिहान ले लो, और उसका इम्तिहान ये होगा कि अगर उसकी जिंदगी में सुन्नतें होंगी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका होगा, तो वो अपने दावे में सच्चा है कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं। और अगर उसकी जिंदगी में सुन्नत नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं है, तो वो अपने दावे में झूठा है, फरेब है, वो गद्दार है। वो अपने दावे में कहता है कि मैं अल्लाह से मोहब्बत करता हूं। उसको कलाम पाक की आज की इस आयत में बयान किया है। कुल इन कुंतुम, कह दो अगर तुम मोहब्बत करते हो तो हिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो अपने ख्याल के मुताबिक, अपने गुमान के मुताबिक, तो कह दो उनको फत्तबिऊनी, तुम्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत पर परखा जाएगा। उसके ऊपर उनकी वो जिंदगी अगर होगी तो तुम अपने दावे में सच्चे हैं। युहिब्बुकुमुल्लाह, इससे फायदा ये होगा कि अगर तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करोगे, पैरवी करोगे, उनकी सुन्नतों को अपनाओगे, तो उससे ये फायदा होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी तुम्हें अपना महबूब बना लेंगे। इससे पता है चला कि मोहब्बत जब होती है, सही सच्ची मोहब्बत जब होती है, वो दोनों तरफ से होती है, दोनों तरफ से होती है। जैसा कि यहां फरमाया कि अगर कोई अपने दावे में, इश्क में, और इश्क की जो आग है वो कहां से उठती है? दिल से उठती है। इश्क की जो आग है वो कहां से उठती है? दिल से उठती है। और जब दिल से इश्क की आग उठती है तो वो सारी चीजों को जला देती है, सिर्फ अपने महबूब को बाकी रखती है। समझ में आई बात? सिर्फ उसे अपना महबूब ही नजर आता है। उसे ना दिन नजर आता, ना रात नजर आती, ना उसे नफे का पता लगता, ना उसे नुकसान का मालूम होता, ना उसे कुछ नजर नहीं आता। सारी चीजों को जला देता है वो इश्क जो है, सारी चीजों को। तो अगर कोई आदमी
یہ کہتا ہے کہ میں اللہ سے محبت کرتا ہوں تو یہ عشق کی آگ اللہ کے ماں سوا کو سب کو ختم کر دے، سب کو مٹا دیتی ہے۔ کہ میں دکان سے چل رہا ہے میرا کام، میں کھیت سے محبت میں کھیت سے محبت نہیں کرتا، ہر چیز اس کے نظر میں کچھ نہیں ہوگی، صرف اللہ کی محبت۔ یعنی جب اللہ کا حکم اسے آئے گا اس کے سامنے تو پھر اگر وہ اللہ کی طرف چلتا ہے تو سمجھ لے کہ پھر وہ اللہ کی محبت اس کے دل میں ہے، اور اگر وہ اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے اور چلتا ہے دکان کی طرف، کھیت کی طرف، دوست کی طرف، تو پھر ایسی صورت میں وہ اپنے دعوے میں جھوٹا ہے، یہ اپنے دعوے میں صحیح نہیں ہے، اس کا عشق صحیح نہیں ہے، غلط کہتا ہے، زبان کچھ اور ہے، دل میں کچھ اور ہے۔ تو اسی کو فرمایا ہے تو ہمیں اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے کس چیز کی ضرورت ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی ضرورت ہے۔ ان کی اتباع کر لو تو آپ کو محبت مل جائے گی اللہ تعالیٰ کی۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں، اتباع نہیں کرو گے تو تم اللہ کی محبت کو حاصل نہیں کر سکتے ہو۔ اپنی عبادات سے، اپنے طریقے سے عبادت کر کے، اپنے طریقے سے اللہ کو یاد کر کے تم اللہ کی محبت کو حاصل نہیں کر سکتے۔ اللہ نے پیغمبروں کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ وہ میری محبت کے طریقے بتلائے، کہ وہ طریقے کیا ہے جن سے اپنے مالک اور اپنے خالق سے محبت کرے کوئی آدمی۔ اس کو فرمایا قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ، کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اے نجران کے عیسائیوں، اگر تم یہ کہتے ہو کہ ہم اللہ سے محبت اس لیے ہم اللہ سے محبت کرنے کے لیے ہی مسیح کی تعظیم اور عبادت کرتے ہیں، تو نہیں، یہ صحیح نہیں ہے۔ تمہیں فَاتَّبِعُونِی، تمہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنی پڑے گی، یُحْبِبْکُمُ اللَّہ، پھر اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائیں۔ حدیث شریف میں آیا، بخاری شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ میرا ہر امتی جنت میں جائے گا، ہر امتی جنت میں جائے گا مگر وہ جس نے انکار کر دیا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ، بھلا جنت میں جانے سے کون انکار کر سکتا ہے؟ ہر آدمی جنت میں جانے کا منتظر ہے، چاہے وہ کیسا بھی گناہگار ہو۔ فرمایا کہ میری جنت میں جانے سے انکار وہ کرے گا جو میری اتباع نہیں کرے گا، میری نافرمانی کرے گا، میری اتباع نہیں کرے گا، میری نافرمانی کرے گا، اور جو میری اتباع کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اس سے معلوم یہ ہوا کہ جنت میں آپ تبھی جا سکتے ہو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو گے۔ اور ایک حدیث میں آیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری اطاعت اللہ کی اطاعت، میری نافرمانی اللہ کی نافرمانی۔ اب دیکھو، اب ہم کتنا کہنا مان رہے ہیں آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم، کتنی اتباع کر رہے ہیں۔ جنت میں جانے کے لیے تو ہمارے دعوے بہت اونچے اونچے ہیں، لیکن کیا جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ گے؟ اس کے لیے کوئی قانون نہیں اللہ کا، اللہ کی طرف سے کوئی اصول نہیں ہے۔ یہ اصول ہے اللہ کی طرف سے جو حدیث میں بیان کیا جا رہا ہے، قانون ہے کہ تم اتباع کرو، میری اطاعت کرو۔ اب چہرہ بھی غیروں کے مطابق، کپڑے غیروں کے مطابق، ظاہر بھی غیروں کے مطابق، باطن بھی اندر سے کھوکھلا ہے، اور دعویٰ کرتا ہے کہ میں جنت میں جاؤں گا۔ پہلے جنت والے اعمال کر، اپنے ظاہر کو پہلے بنا، کس کے مطابق؟ جو جن کے ہاتھ میں جنت کی چابی ہے۔ چہرہ بھی ان کے مطابق، داڑھی سجا اپنے چہرے پر، کپڑے ان کے مطابق پہن۔ کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہونے دو، کوئی منہ بناتا ہے تو بنانے دو۔ میں نے ابھی بتایا کہ عشق جب ہوگا تو پھر کسی کے منہ بنانے سے اور کسی کے اعتراض کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، اس کے اوپر اثر ہی نہیں پڑتا ہے، چاہے ساری دنیا ناراض ہو جائے اس سے۔
وہ تو فکر میں ہر وقت رہتا ہے کہ اگر میرا محبوب راضی تو میں راضی، میرا محبوب اگر ناراض تو میں ناراض، اس کی ساری کائنات ناراض ہے۔ تو وہ محبت ہمیں لانی ہوگی اپنے دلوں کے اندر۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، پھر اللہ کیا کریں گے؟ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے۔ جب تم رسول اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر آ جاؤ گے، اللہ تم سے محبت کرنے لگیں گے، تم اللہ سے محبت کرنے لگو گے، تو پھر نتیجہ یہ نکلے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، تمہارے گناہوں کو بالکل صاف کر دے گا اللہ تعالیٰ۔ واللہ غفور الرحیم، اور اللہ تبارک و تعالی بڑے بخشنے والے اور عنایت فرمانے والے ہیں۔ اپنے بندوں کو چھوٹی چھوٹی یہ محبت کی باتوں پر ہی عنایت فرما رہے ہیں، مغفرت فرما رہے ہیں۔ یہ اللہ کی دیکھیے کتنی محبت ہے بندوں کے ساتھ۔ اور یہ بات یاد رکھو، اللہ کو راضی کرنا بہت آسان ہے، اور بندوں کو راضی کرنا بہت مشکل ہے۔ جب آپ سے کوئی ناراض ہو جائے، شادی بیاہ میں دیکھو پھر کیسے تنتنے دکھاتے ہیں۔ کئی مرتبہ جانا پڑتا ہے، کئی آدمی کو لے کر جانا پڑتا ہے، اور اللہ کی جب اللہ کو راضی کرنا ہو کہ اکیلا آ جا مسجد میں، 2 رکعت پڑھ کے اللہ سے معافی مانگ، اللہ راضی۔ اتنا آسان، ایک بار کہہ دے اللہ میرے سے غلطی ہو گئی۔ اور بندوں کو راضی کرنے کے لیے پہلے وہ اسے شرمندہ کرے گا، اس کے بعد راضی ہوگا۔ کئی مرتبہ معافی مانگنی پڑے گی تب جا کر کے۔ تو بندوں کو راضی کرنا مشکل ہے، اللہ کو راضی کرنا بہت آسان ہے۔ اس لیے ہم سب سے پہلے اللہ کو راضی کرے، لیکن آج بندہ اللہ کو راضی کرنے کے پیچھے نہیں ہے۔ بندوں کو، رشتہ داروں کو راضی کرنے کے لیے کھڑے ہو کر کھانا کھلایا جا رہا ہے۔ رشتہ داروں کو، ارے وہ پورا رشتہ دار، ہندوؤں کو، غیر مسلم آئیں گے شادی میں، ان کی وجہ سے میں اپنے نبی کی سنت کو لات مار کر کے میں یہ کام کر رہا ہوں، اور دعویٰ کرتا ہے میں بہت حاجی ہوں، نمازی ہوں، اور کام کرتا ہے کیسے؟ بندوں کو راضی کرنے کے لیے۔ غلط۔ اگر اس کے دل میں محبت ہوتی تو چاہے ساری دنیا کی دعوت کرتا ہے، چاہے کتنی بھیڑ بھڑاکا ہوتی، یہ اس طریقے سے ہٹتا ہی نہیں جس طریقے پر ہمارے نبی نے خود کھا کر بھی گئے اور حکم بھی فرما کر گئے کہ کھڑے ہو کر نہ کھانا کھانا، کھڑے ہو کر پانی نہیں پینا۔ لیکن آج کا امتی کھڑے ہو کر ہی کھا رہا ہے، کھڑے ہو کر ہی پی رہا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ کو راضی کرنا آسان ہے اور بندوں کو راضی کرنا مشکل ہے۔ قل اطیعوا اللہ والرسول، کہہ دو اللہ کا کہنا مانو، رسول کا کہنا مانو۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اگر تم آج اللہ کا کہنا اور رسول کا کہنا نہیں مانو گے تو اللہ ایسے لوگوں سے محبت نہیں کرتا ہے، ایسے لوگوں سے محبت نہیں کرتا ہے۔ آج ہمارے اوپر ذلت کیوں ہے؟ آج ہماری کوئی کام ہوتا ہوا کیوں نہیں دکھ رہا ہے؟ آج ہم کامیابی کی طرف پر کیوں نہیں ہیں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہماری زندگی میں اطیع اللہ اور اطیع الرسول نہیں ہے۔ فَإِن تَوَلَّوْا، اگر وہ اعراض کرے میری طریقے سے، اللہ کے رسول کے کہنے سے، اللہ کے کہنے سے اگر وہ اعراض کرے، فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، تو اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں سے جو کافر منکر ہو محبت نہیں کرتے ہیں۔ ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوح وآل ابراہیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی نے منتخب کیے ہیں، یعنی رسولوں میں، اللہ کی محبت کو بتانے والوں میں، اللہ کے قانون کو بتانے والوں میں، اور اللہ کے خلیفہ بننے میں سب سے پہلے اللہ رب العزت نے جن کو منتخب کیا وہ برگزیدہ ہستی حضرت آدم علیہ السلام، سب سے پہلے جو خلیفہ بنائے گئے، سب سے پہلے۔ اور برگزیدہ کیوں ہیں؟ اللہ کے خلیفہ، جنت الفردوس میں رہنے والے، اللہ رب العزت نے فرشتوں سے سجدہ کرایا، اللہ رب العزت نے ان کو
सब पैगंबरों से पहले पैगंबर बनाया और नस्ल इंसानी का बाप बना करके दुनिया में भेजा। इस वजह से हजरत आदम अलैहिस्सलाम बरगुजीदा है और सबसे पहले दुनिया में आने वाले पैगंबर हैं। उन्हीं को जिक्र फरमाया, इन्नल्लाह अस्तफा आदमा, बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी मोहब्बत के तरीकों को बतलाने के लिए मुंतखब फरमाया हजरत आदम अलैहिस्सलाम को, व नूह, और नूह अलैहिस्सलाम को। नूह अलैहिस्सलाम भी बरगुजीदा पैगंबर हैं। क्यों? इसलिए कि कुफ्र के मुकाबले में जो सबसे पहले खड़े होने वाले हैं वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम हैं, जिन्होंने अल्लाह की वादानियत को कुफ्र के बीच में खड़े होकर कहा है। सबसे पहले वो कौन है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की भी जिस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है सारी दुनिया, इसी तरीके से हजरत नूह अलैहिस्सलाम की भी औलाद, क्योंकि कश्ती में बचने वाले उसी नस्ल से फिर ये पूरी दुनिया कायम हुई है, नहीं तो पूरी दुनिया गर्क हो गई। इसलिए हजरत नूह अलैहिस्सलाम को दूसरा आदम भी कहते हैं। व आल इब्राहीमा, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से बाज को अल्लाह ने बरगुजीदा बनाया। कैसे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बरगुजीदा है। क्यों? इसलिए कि उनकी नस्ल में हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम बरगुजीदा पैगंबर, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम बरगुजीदा पैगंबर, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम बरगुजीदा पैगंबर, और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की ही औलाद में सारे बनी इसराइल आए हैं, जो पैगंबर भी उनमें आए। और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम भी बरगुजीदा है, इसलिए कि आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे नबी भी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से। तो इस वजह से क्या फरमाया? व आला इब्राहीम, आल के माना औलाद, कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बाज औलाद को भी बरगुजीदा बनाया। व आला इमरान, और इमरान की औलाद को। अब यहां इमरान से कौन से इमरान मुराद है? हजरत मुफस्सिरीन ने दो कौल बयान किए हैं। या तो ये इमरान हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वालिद हजरत हारून अलैहिस्सलाम के वालिद हैं, तब भी सही है, क्योंकि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी बरगुजीदा पैगंबर और हजरत हारून अलैहिस्सलाम भी। या फिर इमरान ये कौन से हैं? हजरत मरियम के वालिद, क्योंकि हजरत मरियम के वालिद भी वो इंसान है जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में आए हैं और आकर के फिर इनमें ही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए हैं इनके जरिए। इस वजह से वह आला इमरान, और इमरान की औलाद को, बाज औलाद को अलल आलमीन, जहान वालों पर मुंतखब फरमाया। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाद, ये सब एक दूसरे की औलाद हैं। ये सब क्या है भाई? हजरत नूह अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद, हजरत इब्राहीम है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से आए हैं, और हजरत हारून, हजरत मूसा, हजरत ईसा, हजरत दाऊद, ये सब के सब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में आए हैं। तो इस एतबार से सब एक दूसरे की औलाद हैं। वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह तबारक व तआला सुनने वाले जानने वाले। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको अपनी मोहब्बत अता फरमाए, इताअत रसूल अता फरमाए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा हम सबको नसीब फरमाए, हमारी नस्लों को अता फरमाए, हमारे बच्चों को अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला अपने नेक बंदों में हम सबको भी शामिल फरमाए।